اللہ لائق آج ایسا ٹی وی کے پروگرام کے آج موجود اور دو ہے تاریخ جن کا موجود ہے کسی تعلق کے مزاج نہیں سینئر شاہ ایسوسیشن کے پریسیڈنٹ لاؤ کلر اقبال ساتھ میں تشریح رکھتے ہیں رانا اکرم صاحب جو سائنس ٹیچر ہیں ڈاکٹر صاحب بہت بڑا گورمنٹ آپ یہ پچیس بڑی پہلا سال یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اضافہ ہوا ہے یہ کافی ہے اور اس سے بالکل ساتھ ساتھ آپ اس کا بھی جواب دینا پڑ سکتے ہیں میں آپ سے کہتا ہوں یہ جو کٹوتیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے مختلف ٹیکسی کیا میجورٹی لوگوں کا کہنا یہ نہیں ہے کہ اتنا اضافہ ہوتا ہے اسے کہیں زیادہ کٹوتیاں ہو جاتی ہے موٹر کے بعد آپ اس بات میں کیا ہے ہیں جہاں تک بجٹ کا تعلق ہے بھی نہیں مہنگائی ہو سکتی فائیو پرسینٹ جتنی مہنگائی ہو سکتی ہے تو سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا ہمیں ملنا تھا

ہیں جیسے کہ ہاؤس رینٹ ہے تو آج اس مہنگائی کے دور میں مجھے اگر پانچ ہزار ہاؤس رینٹ حکومت دے رہی ہے تو میرے خیال میں مجھے تو پانچ ہزار کا کوئی ایسا مکان کرایہ میں نہیں ملے گا جو صرف جس کا کرایہ پانچ ہزار ہو تو میں یہی یہ کہوں گا کہ ہمارے ہاؤس رینٹ کو بھی بڑھایا جائے ہمارے کلنگس المس کو بھی بڑھایا جائے اور آ, ہماری ایک آم نے بھی بات کی ہے عمر صاحب نے بھی اس پر آ, بات کی ہے میرے آپ میں جو ٹیکسز ہیں وہ انہیں ریا دیجئے اور ہماری مہنگائی اتنی روز بروز کرنی ہے تو اگر تنخواہیں بڑھانی ہیں تو کم از کم ایک تو لاکھ سونے کے برابر اسی تنخواہیں بڑھائی جائیں تو پھر تو کچھ گزارا ہو سکتا ہے ورنہ آج کے اس مہنگائی کے دور میں بہت Uh, ایک سرکاری ملازم کو گزارا uh, کرنا بڑا مشکل ہے اس میں بچوں کے تعلیم کے ادھر جاتے ہیں گھر کے اندر بیمار ہیں ان کی دوائیوں کا خرچہ ہے آنے جانے کے بہت سارے مسائل ہیں تو میرے خیال میں اس مہنگائی کے دور میں ایک تو تنخواہیں uh, بڑھائی جائیں دوسرا ٹیکسز کا ایک بول ہے وہ ٹیکس کو کم کیا جائے اور آپ کی میری طرف سے یہ ایک گزارش ہے کہ اگر یہ میری آواز اوپر تک کا آپ اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچا سکیں بہت ہی مہربانی ریٹائرڈ لوگوں کے لیے حکومت کے لیے پالیسی ہے ایک بڑی طالبانہ پالیسی ہے بڑا طالبان دیکھتا ہے اس کو ہم کسی صورت میں جسٹیفائی نہیں کر سکتے ریٹائرڈ یہ لوگ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی عمر کا ایک مخصوص حصہ ایک گولڈن پیریڈ اس ملک کے لیے ملایا اس ملک کے یا اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ کو ریٹائر ہو گئے اور آپ ان سے ہاتھ اٹھانے کے دیں گے اب آپ جا کے اور آپ اس معاشرے کے رہنے پر آپ دے ہیں ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے جنہوں نے ہمیں سروس دی ہے جنہوں نے ہمیں اپنی خدمات مہیا کی ہیں ایک بہتر پاکستان میں بنا کے دیا اب ہمارا بھی حق بنتا ہے ریاست کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان کو آخری سانس تک سپورٹ کیا جائے نہ کہ یہ ہو کہ ان کے جو ان کو پینشن مل رہے ہیں جو ان کو فنانشیل بینیفٹس مل رہے ہیں ان اوپر بھی کٹ پیدا دیتا ہیں مہنگائی میں اس دور پہ جو ہیں خاص طور پر مزید بڑھ چکے اس من میں ان کی تنخواہ کا ان کی پینشن کا زیادہ تر حصہ ان کی دوائیوں میں اور آج کل میڈیکل کی چیزیں اتنی بولیاں دوائیاں اتنی مہنگی ہو چکی ہیں جو اس تھوڑی بہت پینشن میں پوری نہیں ہوتی وہ اپنی دوائیاں کرتی ہیں اور نہیں کر سکتے تو بجائے یہ

پچیس جولائی کو ہمارا ایک احتجاج کا پروگرام ہے اس میں ہمارے یہ جب بنیادی ایشوز ہیں ان میں لیو انکیشمنٹ کا بھی ہے اور ریٹائرمنٹ کے ہمارے سے جو فارمول ہیں اس کے اندر بھی کچھ گھومنے ہیں اور دوسرا تیسرا پوائنٹ آپ نے جو بتایا ہے اس میں میرے یونین کے جو پریسڈینٹ ہے ڈسٹرکٹ روتان کے ریاض آسف صاحب وہ بہت کچھ سلسلے میں اپنا ایک کردار ادا کر رہے ہیں ہماری ایک میٹنگ ہو رہی ہے ان شاء اللہ نیکسٹ اس حوالے میں ہم اپنی جو ہرڈز ہیں ہرڈز ہیں وہ اپنے اس احتجاج میں بھی ریکارڈ کریں گے سوشل میڈیا کے ذریعے یا جو ہمارے آباد جہاں تک پہنچ سکتی ہے تین تاریخ تک تک وہاں تک ہم پہنچائیں گے تو ہماری اور بطور ایک یونین کے حوالے سے تو ہمارے سے لوگوں نے توقعات قائم کر رکھی ہیں تو ہم ان کی آواز بن کر یہ آواز آگے فورم تک پہنچائیں گے ان شاء اللہ اور ہمیں امید ہے کہ ہم جب جو ایشو ہے یہ حل کرانے کی پوری کوشش کرے ناظرین ناظرین میں آپ کو اور کیا ایک ایسا فارمولہ دینے جا رہا ہوں جو نہ صرف اب بلکہ جب سے یہ دنیا قائم ہوئی ہے ان قوموں کی ان ملکوں کی طرح کا ہے اور وہ فارملہ وہی ہے جو ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے کہ ہم نے تعلیم کو پریارٹی دی ہم نے تجارت کو دی آپ جب سے دنیا قائم ہوئی ہے آپ تک قوموں کے عروج و زباد کو نکالنے تو آپ کو یہ بات بات نظر آئے گی کہ اس قوم نے ترقی کی جس نے تعلیم اور تجارت کو ترقی دی اور تجارت تعلیم کے بغیر مند تو اس سے ثابت ہوا کہ جب تک کسی بھی قوم کی کسی بھی ملک کی پریورٹی تعلیم نہیں ہوگی اس ملک کے کسی بھی مسئلے کا حل نہیں کیا پاکستان میں جتنے مسائل ہیں دنیا میں جتنے مسائل ہیں ان کا حل صرف تعلیم ہے یہ وابلیات کہ آپ کو سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کو تعلیم کو پریورٹی دیں گے تو وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے تمام مسائل کا حل آپ کو مل جائے گا اور اس کے ساتھ ہر چیز کا ایک ٹول ہے اور ایجوکیشن کا جو ٹول ہے وہ استاد ہے اور آخری کی بات کہ جب تک آپ استاد کو اہمیت نہیں دیں گے تب تک آپ یہ چیز حاصل نہیں کر سکتے آپ کو چاہیے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے منسلک جتنے لوگ ہیں خصوصاً سات اگر میرا بس ہے اگر میری رائے حکومت وقت مان لے اور اس کے اثرات وہ خود سمجھ بھی سکتے ہیں کہ اساتذہ کرام کی تنخواہیں ڈبل ہونی چاہیے ان کی کٹوتی نہیں ہونی چاہیے ان کو تو فیسلٹیز دی جانی ہی چاہیے تاکہ وہ کھلے رہن کے ساتھ سکون کے ساتھ آپ کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کر سکے آپ کے بچے تعلیم یافتہ ہوں گے تب بھی جا کے وہ بوگ آپ کی سنبھالیں گے اور یہ بک کرتی رہے گا اس دعا کے ساتھ ایک کاش ارباب اختیار ہماری سادہ کی حکومت کر رہا ہے میں رانا قمر اقبال صاحب رانا اکرد صاحب آپ کا شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامین ایسا بہت شکریہ